السلام علیکم ناظرین، ضلع نظام آباد میں پیشہ ایک سڑک حادثے میں دو افراد کار میں زندہ جل کر راکھ ہو گئے۔ یہ حادثہ نظام آباد ضلع کے ویلپور کراس روڈ پر اس وقت پیش آیا جب کوٹلہ سے آرمور جانے والی آلٹو کار ایک ٹھہری ہوئی لاری کو ٹکر دے دی۔ کار کی رفتار اتنی تیز تھی کہ وہ لاری سے ٹکرا جانے کے بعد اس میں آگ لگ گئی، جس کے نتیجے میں کار میں سوار دو نوجوان جل کر راکھ ہو گئے۔